بسم الله الرحمن الرحیم لاہور کی تمام محکمہ جات کے صدور جنرل سیکرٹری صاحبان اور ملازمین کو مخاطب ہوتے ہوئے سیون کلاب وزیراعلی ہاؤس چوک کے باہر دریوں کے اوپر رات گزارتے ہوئے اپیل کرتا ہوں آج لاہور کے تمام محکمہ جات کے ملازمین دفاتر میں مکمل طور پر تالا بندی کرتے ہوئے خدا را اپنے حق کے لیے اپنے ماں باپ اور بیوی بچوں کے جائز کمائی میں اضافہ کے لیے سیون کلاب وزیراعلی ہاؤس 24 گھنٹے سے جاری دھرنے میں شرکت کر کے اپنے باز ضمیر ہونے کا حق ادا کریں, مردہ ضمیری چھوڑ دیں, اپنے ضمیر کو اپنے ایمان کو زندہ ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے لاہور کے تمام محکمہ جات کے ملازمین اور عہدیداران نے آپ کو اپیل کرتا ہوں کہ ایمانداری سے دفاتر کی تالا بندی کرتے ہوئے سیون کلاب وزیراعلی ہاؤس کے باہر کل صبح 10 بجے سے جاری دھرنے کا حصہ بنے.